बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम आपके साथ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का छठा पार्ट शेयर करेंगे। इधर फ़िरऔन के महल में बड़ी राजदारी से मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल की साजिश तय हुई और बनी इसराइल पर जुल्म व सितम की मशक तेज़ कर दी गई। इधर मूसा अलैहिस्सलाम ने रब के हुक्म के मुताबिक दुआ के लिए हाथ उठा दिए और इस तरह दुआ मांगी, ऐ मेरे रब, फ़िरऔन ज़मीन में बहुत ही सरकश हो गया है और इसकी कौम ने अहद शकनी की है, लिहाजा तू इन्हें ऐसे अज़ाबों में गिरफ़्तार फरमा ले जो इनकी सज़ा के लिए काफ़ी हों और मेरी कौम और बाद वालों के लिए इबरत हों। मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ ख़त्म की। इधर तकदीर इलाहिया ने फ़िरऔन और इसकी कौम पर 5 बड़े अज़ाब भेजने का फ़ैसला फरमा दिया। मूसा अलैहिस्सलाम के ऐलान करने के बाद अल्लाह ताला की तरफ से फ़िरऔन और इसकी हवारियों पर तूफ़ान का अज़ाब आया। पहले तो तंद आंधी मुसलसल चली और हर चीज़ को उलट पुलट करके रख दिया कि दिन की रोशनी में आसमान पर ऐसे स्याह बादल छाए कि दिन भी रात का मंजर पेश करने लगा। इसके बाद बारिश का तूफ़ान आया और हर तरफ पानी ही पानी हो गया, हत्ता कि फ़िरौनियों के घरों में पानी दाखिल हो गया। मुसलसल तूफ़ानी बादलों ने ज़मीन पर इतना पानी बरसाया कि पानी ऊंचा होते होते फ़िरौनियों के गलों तक आ गया। इन्होंने अपने तमाम काम खड़े होकर सर अंजाम देने पड़ते। अगर कोई बैठने लगता तो वो पानी में डूबकर मरने वाला हो जाता। जबकि बनी इसराइल के वो घर जो फ़िरौनियों के घरों के साथ वाक़या थे, वो मूसा अलैहिस्सलाम की सच्ची नबूवत की वाज़ह दलील थे। इतना ज़्यादा पानी होने के बावजूद इनके घर में पानी की एक बूंद भी ना दाखिल हुई और वो पुरसुकून थे। फ़िरऔनी मौत को सामने देखकर डरने लगे और इकट्ठे होकर मूसा अलैहिस्सलाम के पास गए। अर्ज़ करने लगे, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम बनी इसराइल को अपने साथ रखें और हमारा वादा ना तो हम आप अलैहिस्सलाम को तंग करेंगे और ना ही आप अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल को तंग करेंगे। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम हमारे खुदा से अपनी माफ़ी तलब करें। चनाचा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब करीम की बारगाह में दुआ की तो एक हफ्ता से मुसलसल बरसने वाली बारिश ख़त्म हो गई। फिर ज़मीन में ऐसी हरियाली और सब्ज़ शदाबी पैदा हुई कि इससे पहले किसी ने ऐसी ज़मीन पर खुशहाली ना पाई थी। खेतियाँ बहुत ही सरसब्ज़ थी, अनाज गल्लों में इजाफ़ा हो चुका था। इसके अलावा मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ की वजह से इन सब को बेशुमार नेमतें मिली। तूफ़ान के बाद की हरियाली और शदाबी देखकर बजाय अल्लाह का शुक्र अदा करने वो कहने लगे, मूसा अलैहिस्सलाम, तुम वैसे ही अजाब का दावा कर रहे थे। अगर ये अजाब होता तो ये हरियाली और शदाबी ना होती। ये तूफ़ान तो हमारे लिए रहमत बन कर आया है। उन्होंने दोबारा वही सरकशी शुरू कर दी और दोबारा बनी इसराइल पर जुल्म व सितम करने लगे। एक माह उन्होंने बहुत ही ऐशो इशरत से गुजारा। इसके बाद जब जुल्म सितम की हदें अबूर होने लगी तो अल्लाह ताला ने फिर इन्हें सबक सिखाने के लिए दूसरा अजाब, टिड्डियों का अजाब नाज़िल किया। ज़मीन के चारों तरफ से टिड्डियों के झुंड उड़ते हुए इन पर हमला करने लगे। इनके बागों, मकानों को, यहाँ तक कि मकानों की लकड़ियों को भी खाने लगे। टिड्डियों की इतनी कसरत से फ़िरौनी तंग पड़ गए। टिड्डियों ने हुक्म इलाही के मुताबिक इन्हें ऐसा तंग किया कि अगर वो सांस लेने या आप भरने या बात करने के लिए मुंह खोलते तो टिड्डियाँ इनके मुंह में दाखिल हो जाती। खाना पकाने के लिए बर्तन का ढक्कन उठाते, टिड्डियाँ बर्तनों में दाखिल हो जाती। हर तमाम फ़िरौनी इकट्ठे हुए और मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, इस दफ़ा ये अजाब हमसे टाल दें। हम वादा करते हैं कि आइंदा कभी कोई बुरा नहीं करेंगे। आइंदा आप अलैहिस्सलाम हमें वादा शिकन ना पाएंगे। चनाचा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब करीम अज़्ज़वजल की बारगाह में दरख्वास्त की और इनका अजाब ख़त्म हो गया। अभी बमुश्किल 1 महीना गुजरा था कि दोबारा इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम की कौम को तंग करना शुरू कर दिया। ज़ुल्म व सितम की वही मशक दोहराने लगे और इसी तरह उन्होंने अपने वादा की खिलाफ वर्जी भी की। अल्लाह ताला ने फिर इन पर अजाब मसलत किया और इस मर्तबा कमल यानी जोमों का अजाब नाज़िल किया। ये कीड़े इनके बिस्तरों में घुस गए, इनके बालों, दाढ़ियों, मूँछों में घुस गए। इनके जिस्म पर खारिश शुरू हो जाती, हत्ता कि वो कहा जाता है कि वो कंगे
جن کو وہ بالوں میں استعمال کرتے تھے ان سے اپنے جسموں پر خارش کرنے لگے۔ یہ کیڑے بھی ان کے جسم کو کاٹتے، اناج، گلے، باغات کی پھل ختم ہونے لگے۔ ایک دفعہ مسلسل اس عذاب میں مبتلا رہے، لیکن پہلے کی طرح جب غرور و تکبر ٹوٹا تو منہ لٹکائے، سر جھکائے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے اور عرض کرنے لگے، موسیٰ، آپ علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کا خدا سچے ہیں، ہم جھوٹے ہیں، اور اس دفعہ آپ علیہ السلام عذاب ختم کروا دیں، اب کہ ہم نہیں کریں گے۔ بس موسیٰ علیہ السلام کی دعا کرنے کی دیر تھی، یہ عذاب پھر ٹل گیا۔ ایک ماہ کے مسلسل سکون کے بعد پھر اونیوں نے اپنی پرانی گندی عادات پھر سے ظاہر کرنا شروع کر دی اور بنی اسرائیل اور موسیٰ علیہ السلام کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر سے اس کم بخت قوم پر عذاب مسلط کر دیا اور اس مرتبہ مینڈکوں کا عذاب کیا۔ زمین پر ہر طرف مینڈک ہی مینڈک نظر آنے لگے، پاؤں رکھنے کی جگہ تک نہ ملے، ان کے برتنوں میں مینڈک چھلانگیں لگاتے پھرے، کھانے کو کچھ نہ ملے، اگر کچھ ملے تو وہاں پہلے ہی سے مینڈک تشریف فرما نظر آئے۔ اس دفعہ تو عقل کے اندھوں کو ایک بہت بڑا سبق ملا، لیکن جب دل کی بصیرت کام نہ کرے تو انسان کی آنکھیں دو گنا روشن سہی کچھ فائدہ نہیں دیتی۔ ہر ایک ہفتہ مسلسل عذاب میں مبتلا رہنے کے بعد بجائے ایمان لانے کے روتے اور گڑ گڑاتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچے اور عرض کیا، اے موسیٰ علیہ السلام، ہم غلط ہیں، ہم وعدہ شکن ہیں، ہم اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہیں، تو بھی کریم ہے، تیرا رب بھی، برائے مہربانی اس دفعہ یہ عذاب ختم کر دو، ہم وعدہ کرتے ہیں آئندہ کبھی ایسا نہ کریں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی اور ان پر یہ عذاب ٹال دیا گیا، لیکن بجائے ہدایت و عبرت حاصل کرنے کے ایک ماہ گزرنے کے بعد اپنی خبیث حرکات دوبارہ شروع کر دی اور پھر سے بنی اسرائیل کو تنگ کرنے لگے۔ ایک دن امر الہی سے اچانک ان کے قوموں، نہروں، دریاؤں، حتیٰ کہ گھر میں موجود برتنوں میں پڑے پانی بھی خون میں تبدیل ہو گئے۔ یہ عذاب تو سب سے عجیب اور شدید قسم کا عذاب تھا۔ تمام قوم اکٹھی ہو کر اپنے بادشاہ فرعون کے پاس گئی اور فرعون سے فریاد کی کہ تم خدائی کا وعدہ کرتا ہے، چل ہماری اس مصیبت کو ختم کر، اب ہم موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہیں جائیں گے، اگر تو سچا ہے تو اس عذاب کو ختم کر جو موسیٰ علیہ السلام کے خدا نے بھیجا ہے۔ حقیقت تو یہ تھی کہ فرعون پر کئی دفعہ موسیٰ علیہ السلام کی سچی نبوت نمایاں ہو چکی تھی، اور اسے تو موسیٰ علیہ السلام کی سچی نبوت پر یقین بھی آ چکا تھا، لیکن کم بخت کرتا تھا کہ اگر موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتا تو اپنی بادشاہت سے ہاتھ دھونے پڑتے تھے، اپنی خدائی کے دعوے میں جھوٹا پڑتا اور عزت ختم ہو جاتی۔ قوم کی بات سن کر فرعون اس حقیقت وجہ سے بہانے تراشنے لگا اور کہنے لگا، موسیٰ علیہ السلام تو بہت بڑا جادوگر ہے، یہ اس کی نظر بندی ہے۔ قوم نے کہا، بادشاہ یہ کیسی نظر بندی ہے؟ کہاں کی نظر بندی ہے؟ ہمارے تک گھروں کے برتنوں میں جو پانی پڑا تھا وہ بھی خون میں تبدیل ہو چکا ہے۔ فرعون نے کہا، تم اس طرح اور جس برتن سے مسلمان پانی نکالتے ہیں اسی برتن سے پانی نکالو، جس کنویں سے وہ پانی نکالتے ہیں اس کنویں سے پانی نکالو۔ فرعون جب اپنی جانب سے بھی یہ سوچ رہا تھا کہ اب موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے بنی اسرائیل تنگ پڑیں گے اور اس طرح میری بادشاہت بھی برقرار رہے گی۔ قدرت خداوندی کا کچھ کرنا ایسا ہوا، جب قوم والوں نے ایسا کیا تو کنواں بھی وہیں ہوتا اور برتن بھی وہیں، لیکن جس میں موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے مسلمان پانی نکالتے تو پانی شفاف ہوتا، اور جب وہ پانی نکالتے تو وہ پانی کی جگہ خون آتا، حتیٰ کہ جب انہیں پینے کے لیے پانی میسر نہ آیا تو فرعونیوں کو مجبوراً گھاس اور درختوں کے پتے، جڑیں وغیرہ کھانی پڑیں۔ جب وہ گھاس اور پتے وغیرہ کھاتے تو وہ بھی ان کے منہ میں جا کر خون بن جاتے۔ اب تو عذاب کی شدت اور حق کی حقیقت آفتاب النصب انہار کی طرح ان پر روشن ہو چکی تھی۔ بلاآخر تمام قوم پھر اکٹھی ہوئی اور روتے گڑ گڑاتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر فریاد کرنے لگی کہ اب کی دفعہ تم اپنے سچے رب سے کہو وہ عذاب اٹھا لے، اس کے بعد ہم دوبارہ ایسا نہیں کریں گے، ہم وعدہ شکنی نہیں کریں گے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے پھر دعا کی۔ آپ علیہ السلام کے قادر و قدیر رب نے آپ علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور انہیں نجات عطا فرمائی۔
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس تمام صورتحال کو اس طرح بیان فرمایا ہے، تو بیجا ہم نے ان پر طوفان، ٹڈی، گہمن، مینڈک، خون اور کمل ہیں، تمام جدا جدا نشانیاں، لیکن انہوں نے پھر بھی تکبر کیا اور وہ مجرم قوم تھی۔ اور جب ان پر عذاب پڑتا کہتے اے موسیٰ تم ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کرو اس عہد کے سبب جو اس کا تمہارے پاس ہے، بے شک اگر تم ہم پر سے عذاب اٹھا دو گے تو ہم ضرور تم پر ایمان لائیں گے اور بنی اسرائیل کو تمہارے ساتھ کر دیں گے۔ پھر جب ہم ان سے عذاب اٹھا لیتے ایک مدت کے لیے جس تک انہیں پہنچنا ہے، جب وہ پھر جاتے تو ہم نے ان سے بدلہ لیا تو انہیں دریا میں ڈبو دیا، اس لیے کہ ہماری آیتیں جھٹلاتے تھے اور ان سے بے خبر تھے۔ جب بھی یہ عذاب نازل ہوئے تو صرف فرعونیوں پر نازل ہوئے اور بنی اسرائیل ان سے محفوظ رہے، حالانکہ بنی اسرائیل بھی اسی شہر میں رہتے تھے، لیکن فرعونیوں اور ان کے گھر آپس میں ملے جلے تھے۔ اس سے بڑھ کر بصیرت کی روشن تدلیل اور کیا چاہیے تھی کہ ایک گھر میں سر سے اونچا پانی اسی زمین پر واقع، دوسرے گھر میں پانی کی ایک بوند بھی نہ تھی۔ اللہ تعالی ہم اپنے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر سچے دل سے ایمان لانے پر استقامت عطا فرمائے، نیز ہمارے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تابع دار با ادب امتی بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔